الو الو الو
صادق ہے وہ کب فریاد کرتے ہیں لبوں پہ مہر خاموشی دلوں میں یاد کرتے ہیں ابھی رویندر بھاٹیا جی نے ذکر کیا جو ہمارے پر ہمارے گرو دیو نے عنایت فرما رکھی ہے جو نام دان اپدیش دے رکھا ہے اس میں نہ جبان آتی ہے نہ ہوٹ فڑ فڑ آتے ہیں گرو آج باجاب چلتا ہے اور جس عشق کی بات کر رہے تھے سندیپ جی اے صرف میں نام غلط تو نہیں لے رہا ہوں آپ سندیپ بھی ہیں تیری صورت نگاہوں میں پھرتی رہے عشق تیرا ستائے تو میں کیا کروں کوئی اتنا دعا کے بتا دے مجھے جب تیری یاد آئے اب آپ کی بات پہ کہہ رہا ہوں عشق اور ایمان دونوں میں تفریق ہے الگ الگ پر کیا کروں میرا دونوں پہ ایمان ہے گر خدا روٹ جائے تو سجدے کروں جو سنم روٹ جائے تو پھر وہ پیرج کو گروہ ہی بننے پہ دے بہت اچھی ادائیگی آپ کر رہے تھے میں نے پیچھے گستاخی کی آپ کو اشارہ کیا کچھ تھوڑا سا اس پنجابی رنگ سے ہٹ کر کوئی ہندی کا رنگ کوئی کبیر جی کا کوئی سورداس کا جس کو کیونکہ یا ہمارے